नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नूरे रमज़ान नूरे रमज़ान नूरे रमज़ान। अस्सलामु अलैकुम। आवाज़ 24 के स्टूडियो से ख़ुसूसी ट्रांसमिशन नूर रमज़ान, आपका मेज़बान गुलफ़ाम साबरी। नाज़रीन, सबसे पहले तो हम अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र अदा करते हैं कि अल्लाह ताला ने हमारी ज़िंदगी में हमें एक बार फिर इस बाबरकत महीने की रहमतों का नज़ूल अता फ़रमाया। नाज़रीन, अगर रमज़ान मुबारक की बात की जाए तो इस माह के बारे में अल्लाह ताला के नबी ने फ़रमाया कि मेरी उम्मत कभी रमज़ान को ज़ाया मत करो। अगर मेरी उम्मत का एक शख्स रमज़ान को किसी भी उज़र के बिना, किसी एक रोज़े को भी किसी उज़र के बिना, शरई उज़र मतलब बीमारी या सफ़र की वजह से, इसके अलावा अगर एक रोज़ा भी छोड़े तो वो सारी ज़िंदगी रोज़े रखता रहे उस एक रोज़े की तलाफ़ी के लिए, तो फिर भी वो एक रोज़े की तलाफ़ी नहीं करेगा। इतना बड़ा मकाम है इस रमज़ान का। हमारी पहली अफ्तारी की ट्रांसमिशन में हमें ज्वाइन किया है मोहतरम जनाब हाफिज़ आमिर महबूब साहिब। अस्सलामु अलैकुम सर। जी वालेकुम सलाम। खुश आमदीद कहते हैं आपको सर आवाज़ 24 के स्टूडियो में। और सुनाएं आप साहिब, कैसे हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाएं? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। आप ये बताएं कि आपका जो पहला रोज़ा है कैसा जा रहा है? जी अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत अल्लाह पाक का करम है, बहुत ज़बरदस्त। ये बताएं कि रमज़ान और मुबारक की फ़जीलत के बारे में आप आवाम से क्या कहेंगे? जी हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि रमज़ानुल मुबारक ऐसा बाबरकत महीना है कि इसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन जितना भी गुनाहगार बंदा हो, अगर वो इस महीने में नेक अमल करता है तो अल्लाह ताला इस माह रमज़ानुल मुबारक के सदक़े उसकी साबिक़ा ज़िंदगी के सारे गुनाह माफ़ फरमा देता है। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, बेशक बेशक। क्योंकि इस मंथ में फरमाते हैं कि जो अगर नेकियां हैं ना, उनका जो अजर है 70 गुना ज़्यादा हो जाता है। 70 गुना ज़्यादा। अगर कोई गुनाह करता है तो उसका वबाल भी जो है ना उतना ही ज़्यादा होता है। इसकी परहेज़गारी के बारे में बहुत फरमाया गया। अच्छा, आप हमें प्रोग्राम के स्टार्ट में क्या सुनाएंगे? मैं चाहता हूँ कि तिलावत कलाम पाक करें, फिर एक नात पेश करता हूँ, फिर जैसे आपका आगे हुक्म। जज़ाकल्लाह जनाब की माशाअल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बुल मशरिक़ैनि व रब्बुल मग़रिबैन फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। मरजल बहरैनि यल्तक़ियान बैनहुमा बरज़ख़ुन ला यबग़ियान फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम। जी माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। सदी का है आरज़ू का ना बंदगी मेरी बंदगी है, ये सब तुम्हारा करम
ہے آقا یہ سب تمہارا کرم ہے آقا یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کہ باتیں اب تک بنی ہوئی ہے یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کسی کا احسان کیوں اٹھائے کسی کو حالات کیوں بتائیں کسی کا احسان کیوں اٹھائیں کسی کو حالات کیوں بتائیں تمہیں سے مانگیں گے تمہیں ہی دو گے تمہیں سے مانگیں گے تمہیں ہی دو گے تمہیں سے مانگیں گے تمہیں ہی دو گے تمہارے در سے ہی لو لگی ہے تمہیں سے مانگیں گے تمہیں ہی دو گے تمہیں سے مانگیں گے تمہیں ہی دو گے تمہارے در سے ہی لو لگی ہے یہ سب تمہارا کرم ہے آقا یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کہ باتیں اب تک بنی ہوئی ہے کوئی سلیقہ ہے آرزو کا کوئی سلیقہ ہے آرزو کا نہ بندگی میری بندگی ہے یہ سب تمہارا کرم ہے آقا اور کسی کا احسان کیوں اٹھائے کسی کو حالات کیوں بتائیں تمہیں سے مانگیں گے تمہیں ہی دو گے تمہیں سے مانگیں گے تمہیں ہی دو گے آقا تمہارے در سے ہی لو لگی ہے یہ سب تمہارا کرم ہے آقا اور عمل کی میری احساس کیا ہے بجز ندامت کے پاس کیا ہے عمل کی میری احساس کیا ہے بجز ندامت کے پاس کیا ہے رہے سلامت
بس ان کی نسبت رہے سلامت، ان کی نسبت میرا تو بس یہی آسرا ہے، کوئی سلیقہ ہے آرزو کا سبحان اللہ، ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ ناظرین، آپ سن رہے تھے حافظ عامر محبوب، بہت ہی خوبصورت آواز اور بہت ہی اچھے انداز میں انہوں نے کلام پیش کیا۔ ناظرین، اگر یکم رمضان کے حوالے سے ولادت کی بات کی جائے تو آج کے دن ایک عظیم ہستی، اللہ کے ولی حضرت جناب غوث پاک اس دنیا میں تشریف لائے۔ یکم رمضان المبارک کو ان کی ولادت ہوئی۔ اچھا آپ صاحب، ہمیں یہ بتائیے کہ آپ نے پہلا روزہ کتنی ایج میں رکھا تھا، اپنا پہلا روزہ؟ میں نے پہلا روزہ 14 سال کی ایج میں، یقیناً 14 سال کی ایج میں، جب میں 6ٹھی کلاس میں پڑھ رہا تھا۔ اچھا، میں نے مدرسے میں داخلہ لیا حفظ قرآن کے لیے، تو مجھے یاد ہے کہ میں نے وہاں پہ ہی روزہ رکھا۔ اچھا، بچپن میں جب آپ روزے رکھتے تھے تو اس وقت کی کوئی بات ایسی ہو جو دلچسپ بات ہو؟ کیونکہ بچپن میں ایک ایج ایسی ہوتی ہے کہ بچے جو ہے نا شوق کے طور پر روزہ رکھتے ہیں کہ میں بھی رکھوں گا، میں بھی رکھوں گا۔ سحری کی ڈیوٹی ہم سے بڑوں سے زیادہ جو ہے نا وہ دیتے ہیں ڈیوٹی۔ اس وقت کی کوئی بات اپنی کو یاد ہو تو وہ بتائیے گا ناظرین کو۔ اس ادارے میں ہم پڑھتے تھے نا، اچھا، تو استاد ہمیں کہتے تھے کہ آپ چھوٹے بچے دیکھتے ہیں آپ میں سے کون کون روزہ رکھتا ہے، اچھا، تو ہماری خواہش ہوتی تھی کہ ہم بھی آگے سے آگے جائیں ان سے۔ جی بالکل، اگر دوسرے رکھتے ہیں تو ہم بھی رکھیں، ایسے ہی ہے۔ بس یہی کچھ ایسے ہی تھا۔ اچھا، مطلب اسکول میں ایک کمپٹیشن جو ہوتا تھا نا وہ آپ کو ذرا دلچسپی لگتی تھی؟ بالکل۔ اچھا صاحب، رمضان المبارک کا جو آج دن ہے، آج کے دن جناب غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ کی ولادت ہوئی، اس حوالے سے کوئی کلام آپ سنانا چاہیں گے؟ جی ضرور، انشاءاللہ۔ جی ضرور، بسم اللہ۔ ایک اشعار میں پیش کر جی دیتا کیوں ہوں۔ نہیں، بسم اللہ۔ میرا ولیوں کے امام، میرا ولیوں کے امام، میرا ولیوں کے امام، دے دو پنجے تن کے نام، ہم نے جو لی ہے پھیلائی بڑی دیر سے، ہم نے جو لی ہے پھیلائی بڑی دیر سے، میرا ولیوں کے امام، میرا ولیوں کے امام، میرا ولیوں کے امام، دے دو پنجے تن کے نام، ہم نے جو لی ہے پھیلائی بڑی دیر سے، ہم نے جو لی ہے پھیلائی بڑی دیر سے، ڈالو نظر کرم سرکار، ڈالو نظر کرم سرکار، ڈالو نظر کرم سرکار، اپنے منگتوں پہ ایک بار، ہم نے جو لی ہے پھیلائی بڑی دیر سے، ہم نے جو لی ہے پھیلائی بڑی دیر سے، میرے میرا ہم نے جو لی ہے پھیلائی بڑی دیر سے، میرا ولیوں کے امام، میرا ولیوں کے امام، میرا ولیوں کے امام، دے دو پنجے تن کے نام، ہم نے جو لی ہے پھیلائی بڑی دیر سے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ جی ناظرین، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب تک میری امت رمضان المبارک کا تقدس قائم رکھے گی کبھی رسوا نہیں ہوگی۔
ایک شخص نے فرمایا یا رسول اللہ رمضان المبارک کا تقدس خراب کرنے سے رسوائی کیسی؟ تو اللہ تعالیٰ کے نبی نے فرمایا کہ ایک شخص جو کہ اپنے گناہ عام مہینوں میں جو کرتا ہے وہ رمضان المبارک میں بھی کرتا رہے، مثلا شرابی، زنائی یا جواری، ایسے گناہ کرتا رہے اس پر مسلسل لعنت برستی رہتی ہے، اور اگر اگلا رمضان آنے سے پہلے وہ مر جائے، وہ شخص مر جائے، تو کوئی بھی ایسا عمل نہیں ہوگا جو اس کو جہنم کی آگ سے بچا سکے۔ اتنی فضیلت ہے رمضان المبارک کی ناظرین۔ جی ناظرین، آئیے چلتے ہیں حافظ صاحب کی طرف اور اپنے پروگرام کا آخری کلام سنتے ہیں۔ جی حافظ صاحب۔ زباں سے کیا میں کہوں، زباں سے کیا میں کہوں، آپ سے چھپا کیا ہے، بس آپ جانتے ہیں دل کا ماجرا کیا ہے، زباں سے کیا میں کہوں۔ میں آ گیا ہوں تجھے لے کے ان کے کوچے میں، میں آ گیا ہوں تجھے لے کے ان کے کوچے میں، اے میرے دل تو بتا، اے میرے دل تو بتا، اور مانگتا کیا ہے، اے میرے دل تو بتا، وہ کیا بتائے گا قرآن کے رموز بلا، جو جانتا ہی نہیں، جو جانتا ہی نہیں شان مصطفیٰ کیا ہے، جو جانتا ہی نہیں شان مصطفیٰ کیا ہے، بس آپ جانتے ہیں دل کا ماجرا کیا ہے۔ سبحان اللہ۔ حافظ صاحب کا خوبصورت کلام سن کے میرے بھی ایک ذہن میں آیا کہ میں بھی حافظ صاحب کی نظر میں ایک کلام پیش کروں، اجازت ہو تو؟ جناب۔ ملکہ دو جہان ہے میرے نبی کی ماں، واہ، ملکہ دو جہان ہے میرے نبی کی ماں، رحمت کا سائے بان ہے میرے نبی کی ماں، ہاں رحمت کا سائے بان ہے میرے نبی کی ماں۔ جی ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں
आवाज़ 24 के लाइव स्टूडियो से खसूसी ट्रांसमिशन नूर रमज़ान। नाजरीन, एक दफ़ा एक आशिक़ रसूल वक़्त का बादशाह था, तो उसकी खिदमत में उसकी सल्तनत का एक आम आदमी आया। बादशाह के दरवाज़े से इंटर हुआ तो उसके वज़ीर ने उसको रोक लिया। कहता है किधर? कहता है मुझे बादशाह से मिलने दो, मैंने उनसे अपना कोई कर्ज़ लेना है। उसने बोला सारी सल्तनत का बादशाह है, तुमने कौन सा कर्ज़ लेना है? वो कहता है वो मैं बादशाह की जो खिदमत में गोश गुजार करके बताऊंगा। उन्होंने कहा चलो ठीक है। थोड़ी बहस के बाद उसने बोला जाओ तुम। अंदर गए, जब बादशाह के पास गया तो जो उसकी सल्तनत का आदमी था वो कहता है कि बादशाह जी मैंने आपसे कर्ज़ लेना है, मेरे आपकी तरफ कर्ज़ बनता है। उन्होंने फरमाया, बादशाह फरमाया कि बताओ कौन सा कर्ज़ है? कहते हैं कि वो कहता है कि कल रात को मुझे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हुई, तो उन्होंने कहा कि मेरा जो हमीद है, मतलब उस सल्तनत का जो बादशाह था, मेरा जो हमीद है वो कल रात को मुझ पर दरूद पढ़ने से पहले ही सो गया। वो हर रात को दरूद पढ़ के मुझ पर फिर सोता है। रात को वो दरूद पढ़ना भूल गया है। इतना ही उसने बताया तो बादशाह जो है खुशी से खड़ा हो गया। खड़ा होकर उसको ना अशरफियों का भरा जो है ना एक बैग उसको देता है, ये लो और बताओ क्या कहा मेरे नबी ने। वज़ीर फिर बोलता है कि उन्होंने कहा मेरे हमीद के पास जाओ। फिर एक बैग दिया। फिर बोला खुदा के वास्ते एक बार फिर बताओ कि क्या कहा मेरे नबी ने तुमसे। फिर एक बैग दिया। इसी तरह 3-4 दफ़ा उस बादशाह ने बोला कि मुझे बार बार बताओ कि मेरे नबी ने मेरे बारे में तुमसे क्या कहा कि मेरे हमीद। इतनी फजीलत है दरूद पाक की। आपसे गुजारिश है कि हर माह में दरूद पढ़ना हम पर फ़र्ज़ है, सवाब है, बहुत बड़ा अजर है। लेकिन जो ये माह है, माह रमज़ान है, इसमें दरूद कोई भी इबादत हो उसका 70 गुना ज़्यादा सवाब होता है। दरूद पढ़े, नमाज़ पढ़े, अपना ख्याल रखिएगा। इसी के साथ अपने मेज़बान गुलफाम साबरी को इजाज़त दीजिए। कल आपसे रमज़ान की दूसरी अफ्तारी पर मुलाकात होगी एक नए मेहमान के साथ। अपना ख्याल कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़। नूरे रमज़ान, नूरे रमज़ान।